بسم اللہ الرحمن الرحیم بے حرمت بسم اللہ الرحمن الرحیم بے فضل بسم اللہ الرحمن الرحیم بے حق بسم اللہ الرحمن الرحیم لی خمسۃ بے حق مظلوم مالک جو حاضر بیٹھے ہیں بطول در صدقہ گناہ معاف ذرا آواز اونچا کر دو جی میرا اللہ جو حاضر بیٹھے ہیں گناہ معاف آزاداری سعی و محنت منظور و مقبول فرما میرا اللہ اس خاندان دے تمام مرحومین دے درجات مزید بلند نسیم عباس نو مالک حیاتی والا بیٹا عطا فرما جو مقروض ان قرض ادا فرما بے اولاد ان وارث عطا فرما علی ان ولی اللہ پڑھن والے عزاداراں دا تحفظ فرما امام زمان دا جلد ظہور فرما اللہ پڑھو صلوات بلند جنہاں دا ایمان ہے کہ ذریعہ نجات ہے صلوات بلند آواز لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات الحمد للہ رب العالمین متاقین والجنات المؤمنین والنار للکافرین والمنافقین الصلاۃ والسلام علی رسول الکریم بالقاسم محمد اما بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم من مات ولم یعرف امام زمانہ ماتمیتت الجاہلیہ کل چہرے نال صلوات میرے واجب الاحترام اللہ تمام دے نیک حاجات منظور فرماوے امام زمانہ دا فرمان ہے معصوم دا حکم ہے آرڈر امام برحق معصوم دا فرمان ہے کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ بھی پڑھیا اس علی و ولی اللہ بھی پڑھیا اس مومن بھی سڑویند ہے شیعہ بھی سڑویند ہے تے 24 گھنٹے چ ایک دفعہ اگر میں 12ویں کو یاد نس کیتا ساڈا کچھ نہیں لگا شیعہ بھی سڑویند ہے نوکر بھی ساڈا سڑویند ہے اگر 24 گھنٹے دے اندر ایک دفعہ نس آکھا یا امام زمان الاجل
مولا حالات خراب ہیں جلدی آ. مولا فرمائیں سادہ کچھ نہیں لگتا. سر ہلاؤ تے باویں واہ واہ کرو, فرمان اچ میں نہ وعدہ گھاٹا میری ذات کر نہیں سکتی, نہ میری ایڈی جرت ہے, نہ مجال ہے, نہ ایسی طاقت ہے. جو حق ہے میں تہاڈے کناں تک پہنچا دیتا ہے. اگو ہر شیعہ دے مزاج تے ڈیپینڈ کردے جس طریقے نال سنے. زمانے دیاں گلاں کریندے ہیں, بارہویں کو یاد کیوں نہ کریں. بھی زبان ہلاؤ نا, بھی میں آدھا عربی نہیں آندی, فارسی بھی نہیں آندی. چلو ساری اپنی زبان تے اودے وچ آکھ مولا جلدی آ, حالات خراب ہیں. یہ تیرے ای آکھن نال اللہ راضی ہے, چودہ ہی راضی. اللہ ہی خوش ہے, پانچ بارہ چودہ بھی خوش میں راضی. اچھا بات فائدہ دیکھو, ایک چیز دا کام کرن نال نقصان ہے, نہیں کرنا چاہیے. یہ کام کرن نال نقصان نہیں فائدہ ہے. وہ تو حیاتی ہوئی سارا کو پھر صفدر شاہ جی عمل کرنا چاہیے, سارا نو عمل کرنا چاہیے پھر فائدہ جو ہے. میں آدھا کوئی بوکے اپنی بستی چ بہ کے, کوئی سید ہے مظفر گڑھ بہ کے, ڈیرہ غازی خان بہ کے, ملتان بہ کے, دنیا دے مشرق مغرب شمال جنوب کسے کونے وچ بہ کے یہ کو جا دے یا مولا حالات خراب ہیں جلدی آ. کل نفس ذائقت الموت, موت آ گئی ہے, بندہ مر گئی ہے, دفن تھی گئی ہے بکان دی بستی وچ, قبرستان دفن ہو گئی ہے. جدا علی ان ولی اللہ دی اذان مکہ چاسی, پوری کائنات سن سی, امام زمان دا ظہور تھی سی, فرشتے اسے وستی تھی اس قبرستان چاسن, وہ قبر اٹھا کے اکثر مبارک ہوئی. اج تے کو گھننا ہے, اگے تو انتظار کریں دا میں, اج بارواں تیری انتظار. سارے بولو امام برحق, امام زمانہ تیری مومن دی انتظار. کتنا فائدہ ہے امام زمانہ کو یاد کرنا. تہاڈی آواز نہیں آئی, ذہن دے دریچے کھول کے نوکر دی بات دا وزن کرو. ناصر نو تک کیا سمجھاون دی کوشش بیٹھا کریں دے. امام زمان کو یاد کرے سے فائدے بڑے ہیں, بڑے مت کہیں دے ذہن چو بھی میں مشرق دے آخری درخت لے بیٹھا. چلو ایک کام کر چھوڑ, مولا کو پتہ ہے امام زمانہ پہ فرمیندن تو اپنے دل تے دماغ کو تسلی دے جی میں دل آکھی. میں تا اتنا بہتر جاننا تیری اکھاں دیاں پپلیاں چوی گھنٹن دے اندر اتے کتنے دفعہ ہوئیں پتے تلے کتنے دفعہ ہوئیں. امام زمان فرمیدن میرے علمی. اچھا فائدہ دیکھو, پھر فائدہ دیکھو کتنا فائدہ ہے بارہویں کو یاد کرنے نال. جڑا ظہور تھی سی بڈھے والے تو ایک بندہ آخ سی بھی میں مظفر گڑھ نہ ڈیرے نہ شیر شاہ نہ اتھاؤں مکہ ونیا. پہلا قدم گھر تو بہر رکھسی, دوجا قدم مکہ بار میں دے سامنے ون کے رکھسی. مولا میں بطول دی قسم ہے دکھ لگسی, جائیں ہون سر ہلایا نوت کی کنشتر چلسی. ہون میں ذرا فیس ریڈنگ کر گنساں, دیکھ سا کس کے زبان تے علی ولی اللہ دی پکی سٹیمپ مہر لگی ہوئی ہے.
اگر تو پہلا قدم چاہے تو دوجا مکہ ونجے تو روایت ٹھیک ہے نبی حقل چمارے تے علی مدینے جو خیبر لگ ونجے چبلا روایت ضعیف ہے ازل تے دا جرم نہیں تے کو علی پچدا نہیں پیا چیزاں زندگی وچ نہ مائیاں خاموش رہو کسے عورت دی آواز نہ ترے چیزاں زندگی وچ نہ چھڑائے میری عرض ترے چیزاں زندگی وچ نہ چھڑائے میرا حکم نماز زندگی وچ نہ چھڑائے علی ولی اللہ مر ونجے نہ چھوڑ امام حسین دی ازاداری اور ماتمداری نہ چھوڑے میدان کربلا وچ زینب دے بھرا کو اکبر دی موت کھا کسے شہید دی لاش تے پہنچ کے مظلوم اندے قاتل کو بد دعا نہیں کی کتاباں بھریاں پین پڑھ گنا ہے تے جڑے تڑپس نہ علی اکبر اینج ہاتھ چاہے سی پر میں نہیں بنے ساد ایویں مرنی جیویں میلے نو سانگ مار آواز اچا رکھو نا آواز اچا چلو فرمائیں ابن سعد ایویں مرنی جیویں میلے نو سانگ مارے بڑا سونا پترا حسین بڑا کنا ہائے کیتی ہے کئی رو پین سجاد کنا رون دی شکل چ بنائی کئی چپ کر گئے لیکن اتنی منت کرے سا رون نہیں آندا میں کدی میں 30-32 سال ہو گئے میں کدا کہیں کو نہیں آکھ جو میرے بارے ضرور رو البتہ میں اتنی عرض کیتی ہے ضرور کرے رون تیرے بس وچ نہیں ہے تیرے اختیار بس وچ ایڈا سونا ہا پتر حسین دا جس پلنگ تے علی اکبر مدینے تیر جی میں سمیا شبیر ادھی رات لے اٹھیا ست پتر دا منہ تے سینہ چوم سبحان اللہ سبحان ست پتر دا سینہ اور منہ چومیا یقین کرے رات ڈھلیے شہر مدینے ایڈو پیو جھکے جو میں پتر دا منہ چوما جوانی نصیب ہوئی ایڈو پیو جھکے اڈو زندگی ہوئی علی اکبر دی اکھڑی ستی ہوئی جات میرے دیکھے میں ہاتھ اچے کیتے بابے دے گل ہاتھ رکھ کے ہاتھاں تے زور دے کے پیشانی تے اکبر بوسا دے کے پیا دے دین نہیں تھی ونا شرم نہیں شرم آوے نا بالکل نہ لو بسم اللہ دین آئی تھی منا میں دا سونا بابا فرمیندن میں کوئی ہونا آیا پوچھ پالن والی کولوں میں اٹھویں دفعہ پیا نا ہائے کر چھوڑو جا مل کے نہ بوائے ایمان نال لسوئی سلا کے علی عزت علی شیعہ سنیو جڑا ست پتر دا اٹھ اٹھ دفعہ منہ تے سینہ چومیا ڈامی والے نہیں ہوں پھول کیویں ڈٹھا یہ جملہ میں پڑھدا رہنا لیکن تڈا جدا یہ ماحول بن وجے ہا
ਹਰ ਸ਼ੀ ਅਸੂਨੀ ਜੁੜ ਵਜੇ ਰੋਣ ਵਾਸਤੇ ਵੱਧ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਰਹਾਂ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਦਾ ਸਵਾਬ ਹੋਵੇ ਉਸਤਾਦ ਉਲਮਾ ਇੱਜ਼ਤ ਮਾਂ ਮੌਲਾਨਾ ਗੁਲਾਮ ਹੈਦਰ ਸਾਹਿਬ ਕੱਲੂ 1983-84 ਆਈ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨੀ ਨੋ ਤੱਕ ਆਪਣੇ ਜਲਸੇ 'ਤੇ ਸੁਣਾ, 4-5 ਜਲਸੋਂ ਦਾ ਮੈਂ ਅਸ ਤਾਲਿਬ ਇਲਮ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਮੈਂ ਦਰਸ ਪੜ੍ਹਦਾ ਆਮੀ ਤਾਲਿਬ ਇਲਮ ਸਾਰੇ ਅਸਾਂ ਉਸ ਮਜਲਿਸ ਸੁਣਾ ਉਸਤਾਦ ਰੋਨੁਮਾ ਕੋਲ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਨ ਤਾਂ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹਨ ਮੈਂ ਸ਼ੇਖ ਮਹਿਦੀ ਕੋ ਬਿਲ ਮੁਸ਼ਾਫਾ 2-3 ਦਫ਼ਾ ਕਰਬਲਾ ਡਾਇਰੈਕਟ ਮਿਲਣਾ ਬਿਲ ਮੁਸ਼ਾਫਾ ਬਿਲ ਮੁਸ਼ਾਫਾ ਕਰਬਲਾ ਮੈਂ ਸ਼ੇਖ ਮਹਿਦੀ ਨੂੰ 2-3 ਦਫ਼ਾ ਮਿਲਣਾ ਫਰਮਾਵਣ ਲੱਗੇ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਖੈਮਾ ਗਾਹ ਚੋਂ ਹਰਮੇ ਹੁਸੈਨ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਵਹਿੰਦੇ ਪੈਣ ਅਸੀਂ ਨਾਲ ਤੁਰ ਪੈਣ ਹਰਮੇ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਚੋਂ ਬਹਿ ਗਏ ਅਸੀਂ ਬਹਿ ਗਏ ਮੈਂ ਸਲਾਮ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿਬਲਾ ਕਿਤਨੇ ਮੁਹਰਮ ਪੜੇ ਵੇ ਕਰਬਲਾ ਟੱਡਾ ਸਾਹ ਭਰ ਕੇ ਫਰਮਾਉਣ ਲੱਗੇ ਕੱਲੂ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ 52 ਪੜੇ 52 ਸਾਲ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਕਬਰ 'ਤੇ ਮੁਹਰਮ ਪੜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਾਏ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਜਾ ਇਹਦਾ ਮਕਸਦ ਇਹ ਤੇਰੇ ਜ਼ਿਹਨ 'ਚ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜ਼ਿਹਨ 'ਚ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਬੈਠੀ ਕਿ ਮੈਂ ਕੀ ਆਖਾਂ ਬਸ ਸੁਣ ਮੈਂ 52 ਮੁਹਰਮ ਪੜੇ ਕਰਬਲਾ ਮੈਂ ਕਹਿ ਸਕੀ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਭੁੱਲੇ ਹੋ ਆ ਕਿਉਂ ਤੱਕ ਆਈਏ ਇੱਕ ਤਾਂ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਨਾ ਭੁੱਲ ਸੀ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਕਿਹੜੀ ਫਰਮਾਉਣ ਲੱਗੇ ਜਦੋਂ ਡਾਵੀਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਉਭਰਿਆ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਔਰਤਾਂ ਮਰਦ ਮੈਂ ਕਵਾਕ ਨਾ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਪੜ ਮੈਂ ਹਯਾਤੀ ਉਹ ਵੀ ਮਾਜ਼ਰਤ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਤੈਰ ਜਿਵੇਂ ਫਰਮਾਉਣ ਲੱਗੇ ਤੇ ਨਸੀਮ ਫਰਮਾਉਣ ਲੱਗੇ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਮੁਹਰਮ ਦੀ ਡਾਹਾਈ ਦੀ ਜੁਮਾ ਸੁਬਾ ਦਾ ਟਾਈਮ ਮੈਂ ਜ਼ਰੀਏ ਹੁਸੈਨ ਨਾਲ ਬਹਿ ਕੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਤਸਬੀਹ ਬੈਠਾ ਪੜ੍ਹਦਾ ਮੀ ਜਿਹਨੂੰ ਜ਼ਹਿਰ ਬੈਠੇ ਗਵਾਈ ਦੇ ਹਸਨ ਹਬੀਬ ਮੇਰੇ ਮਜ਼ਹਿਰ ਦੀ ਜਿਹਨੂੰ ਜ਼ਰੀ ਨਹੀਂ ਉਸ ਗੇੜ ਵਿੱਚ ਬੱਚੀਆਂ ਬੱਚੇ ਕੁਰਾਨ ਸਰ ਤੇ ਅਲਮ ਅੱਬਾਸ ਦਾ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਮੈਂ ਬੈਠਾ ਵੀ ਨਾ ਦਾਇਰਾ ਬਣਾ ਕੇ ਖੜੋ ਗਏ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਔਰਤਾਂ ਮਰਦ ਬੱਚੀਆਂ ਬੱਚਾ ਰਲ ਕੇ ਆਖਾ ਸ਼ੇਖ ਮਹਿਦੀ ਅੱਜ ਜੁਮੈ ਅੱਜ ਡਾਵੀਂ ਇਹ ਜ਼ਰੀਏ ਹੁਸੈਨ ਏ ਇਹ ਕੁਰਾਨ ਏ ਇਹ ਅੱਬਾਸ ਦਾ ਅਲਮ ਏ ਤੇ ਵਾਸਤਾ ਏ ਜ਼ਹਰਾ ਦੀਆਂ ਤਰੁੱਟੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਪਸਲੀਆਂ ਦਾ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਪੜ ਯਾਰ ਆਵਾਜ਼ ਉੱਚਾ ਆਵਾਜ਼ ਜ਼ਰਾ ਮਹਿਕ ਦਾ ਆਵਾਜ਼ ਖੋਲ ਅੱਜ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਪੜ ਵਾਸਤਾ ਬੜਾ ਹਾ ਮੈਂ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਸ਼ੁਰੂ ਚ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਇਨ੍ਹਾਂ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਤੇ ਮੁੰਹੋਂ ਸੋਹਣਾ ਮਦਾ ਲੜਦਾ ਹਾਂ ਇੱਕ ਕਮੀ ਨੇ ਨੇਜ਼ਾ ਮਾਰਾ ਤੇ ਅਮਾਮਾ ਡੱਠਾ ਤੇ ਜਵਾਨ ਘੋੜੇ ਤੋਂ ਲੁੱਟਾ ਮੈਂ ਇਸ਼ਾਰਾ ਜੋ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਡਿੱਠੇ ਤਾਂ ਖੁਦਾ ਮੈਨੂੰ ਭਜੇ ਮੈਨੂੰ ਆਦਾ ਮਹਿਦੀ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਯੱਗ ਨ ਬੜੇ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਕਿਉਂ ਆਖੇ ਜਿਹੜ ਵੇਲੇ ਦਾ ਕਿਨੇ ਨੇਜ਼ਾ ਲਗਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਕਬਰ ਚੋਂ ਖੂਨ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਤੇ ਕਬਰ ਚ ਆਵਾਜ਼ ਪਈ ਆਉਂਦੀ ਹਾਏ ਉਹ ਨਾਨੇ ਦੀ ਸ਼ਗਲ ਆਲਾ ਬਸ ਡਾਵੀ ਦਾ ਨਹੀਂ ਉਭਰਾਈ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਪਿਓ ਦਾਤ ਪਕੜੇ ਬਾਬੇ ਗੱਲ ਦੱਸੋ ਕੁਛ ਬਾਬੇ ਜਿਹੜੇ ਮਾਲੀ ਬਾਗ ਲੈਂਦੇ ਤੇ ਬੂਟੇ ਜਵਾਨੀ ਚੜਦੇ ਬਾਬਾ ਹਰ ਪੌਦਾ ਫਲਦਾ ਹੀ ਅੱਖਾਂ ਇੱਕਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਫਲਦੇ ਨਾ ਤੁਸਾਂ ਸਮਝ ਗਏ ਹੋ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਨਾ ਸਮਝੋ 3 ਦਫ਼ਾ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਦੇਖ ਕੇ ਫਰਮਾਇੰਦੇ ਇਹੋ ਪੁੱਛਣਾ ਵੀ ਪਰਦੇਸ ਫਰਮਾਇੰਦੇ ਕਾਈ ਕਾਈ ਨਹੀਂ ਫਲਦੇ ਹੈ ਬਾਬਾ ਮਾਲੀਆਂ ਦੀ ਕਿਵੇਂ ਨਿਭਦੀ ਹੈ ਯਾਰ ਹੈ ਕਰ ਛੋੜ ਹੁਸੈਨ ਫਰਮਾਇੰਦੇ ਜਿਵੇਂ ਨਿਭਨੇ ਨਿਭਾਇੰਦੇ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਵੀ ਉਹਦੇ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਆਦੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਥੀ ਵੇ ਤੁਸਾਂ ਨਿਭਾਓ ਮੈਂ ਮੈਦਾਨ ਇਹ ਹੁਣ ਰੁਨੈ ਨਜ਼ਾਦਾ ਮਾਤਮੀਆਂ ਤੇ ਜਵਾਨਾਂ ਦਾ ਹੱਕ ਬਣਦੇ ਵਹਿਣ ਕਰ ਸ਼ੀਆ ਸੁਣਿਆ ਸਦਕੇ ਵਜੇ ਬਸ ਖਤਮ ਖੈਮੇ ਗਿਨੈਨ ਘੋੜਾ ਮੰਗਾਇਆ ਨੇ ਦਸਤਾਰ ਵਧਾਈ ਨੇ
اے باں زخمی باں حسین سر تے رکھ. پر میں نندھیاں آلی دیاں نوہ آلی دیاں دوتریاں تے پوتریاں آلی دیاں. فرمائیں میری بہن پڑھو قرآن میں نانے دی شکل آلے نو میدان پیا بھیجے. اے پہلا جوانے جد گھوڑے دی واگ حسین آپ نہ پی تے رو رو کے کھڑیا دے چڑھا اکبر زین چایا تیری جوانی دی قسم ہے یار حبیبیاں ماتمیاں او پتھراں دا ماتم گی کہ بیبی دی آواز پیاں دی وا محمد وا علی برباد مدینہ. پیر صفدر شاہ جھوٹ بولا تیری جد دی قسم ہے مجرم ہو. ایک بی بی اے کہ ویلے قرآن پڑھدی ہے وت خیمند بھج پاؤندی ہے گان رباب اصغر دے پی کے تو سیدہ مار مال ہٹیندی ہے پتر دے بازو ہلا ہلا کے کھڑیا دی ارمان اج تو ہی جوان ہویا میرا بچڑا بھرا واد بدلے بھرا گھننا دے بدلے پھر آگے اور مانے اج تو ہی جوان ہویا وقت قرآن دی آیات پڑھیا یار حبیبیاں سیدہ اکبر دے ہاتھ کھڑیاں چمنیاں تہاڈا کوئی پتھر دا دل تے نہیں چار سالاں دی بہن گھوڑے دے نال کھڑیاں رو رو کے کھڑیا دے تیری جوانی دی قسم اکبر بیر گڈ سکینہ تلیاں تے بوسا دیتا ہے رو رو کے کھڑی آ دی ارمان آج سگرا ہوئی ڈردا کھڑوتا نسیم کوئی کشامت نہیں ایک زندگی دا حصہ سجا جیویں تہاڈے سامنے نوکر گزارے اگر میں تہاڈے مزاج نہ جاندا تا کیڑا ذاکر میرے کول زیادہ جاندا ہے اج مردے ہو تا مر جو بکوج نوت کی پڑھدا ضرور ہے اکبر گھوڑے دی واگ چھائیے راوی ملنگ جناب فضا فضا دیئے میں نبی دے دوری چاہیاں نبی ڈرے تا زینب دا بچپن آ میں زینب نو روندا ڈٹھا نبی تو بعد زہرا دیاں پسلیاں ترٹیاں اپنی اکھی نال میں زینب نو بھائی جان پٹیاں بنیندا ڈٹھا اکی رمضان آئی علی دا جنازہ کوفہ اٹھا میں واگ کھلیندا ڈٹھا فضا سیدہ دا رو رو کے کھڑیا دی سفر دی اٹھاوی آئے مدینہ محمد دا حسن دے جنازے جو تیر چکیں دا ڈٹھا ہے فضا دی رجب دی اٹھاوی آئے مدینہ محمد دا شامل میں زینب نو سمان چین دا ڈٹھا ہے فضا دی زندگی دی پہلی وار اکبر دے گھوڑے دے نال میں سین نو بھجدا ڈٹھا ایک دم گھوڑا چاویا اگو علاویا رو رو کے ودیا دی تیرے بچڑے ہوئے نا وہ مچا کے کھڑاواں
بچڑے ہوئے نا مچا کے کھنا تیرے بچڑے ہوئے نا مچا کے کھنا کوئی جو پوچھے گیند لال میں آکھا میرے اکبر دے بچڑے نا میرا جگ تو سوڑا بچڑا یہ تو کربلا نہیں بن گیا یہ تو کربلا بن چکا ہے یہ تو کربلا دا منظر بن گیا تیرے بچڑے ہوئے نا وہ مچا کے کھنا میدان چھایا سونا بدا لڑدا ہے تو کر چھوڑو میرے ماتمی میرا جوانو ہے کر چھوڑو میرے سونے سونا بدا لڑدا کہ ویلے کینٹی پہ تے شبیر دی آواز آیا شاباش اکبر دی آواز آیا اللہ اکبر ہی کا حرامی نیزا مارا اماما ایک پاس ڈٹھا اکبر دی آواز پیاں دی بابا میں لہدا پیا تہر جی میں جیڈا بہادر ہا جیڈا مضبوط دل دا مالک حسین تلیاں زمین تے لگیاں وت اٹھے تے وت جھڑے تے رو رو کے ودیا دل کائیں ڈٹھا ہوئے میں دے نانے کو مساجد اکسا تو لہدا انج نہ لہڑا سبحان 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 اللہ سبحان اللہ اوکے تے باویں سوکھے میں اتنے مرسی پیر صفدر شاہ پڑھے تکرا نہیں لیکن یہ تو پتہ جو یہ مجمع کیش سن دے بزرگاں دے عاشق لوگ بیٹھے ہو اتنا یہ کلو صاحب بھی یہ پڑھتے ہیں بس ساڑے بزرگ بھی پڑھتے ہیں اگر اجازت ہوئے تو جی میں مرحوم پڑھتے ہیں ہوں پڑھو نہ چاہ اکبر دے کولا بیٹھے تے سر چاہ کے رکھس جھولی چ تے اکبر آنکھ کھول کے آ دے بابا پر میں نے نہ پیوایا ہے ملن اند کیتے اٹھی بابے نو گل لا مر بجڑا یہ ہون رونن سارے اشارے دی سمجھ آئیے تنیے تو راتی بھی روسے حسین رو رو کے پہ فرمیندن وقت نماز دا او ون والی اٹھ پیو کمبا سار جکا کر جی اکبر منیر ہو سکتا تا جہ مل کے نہ بے دوئے آسینے تے دویا تجا سینے پانو سمجھ نہیں لگی بات سنو دویا چھاتی تے حسین طاقت نال ہی کھا تٹائے وات کھبا ہاتھ تٹائے تے زخم تے پیے نگاہ آخر دیکھنا لا پیوا رو رو کے پہ فرمین دن سنے ظالمان پرچی ماری ذرا پیو کو زخا موچما بجڑا اے ہون رنے نزاد
آخری وین پڑھوں چا بولے سو تو پڑھ سائیں جنے سپیکر تو نہیں دیکھنا تو سمجھ لے سنو بولو میرے نال آخری وین پڑھا چا اکبر آدھے بابا تیری نالائیاں میری رہ گئی حسین کو نسیم کو ٹیم جو یاد ہے رو رو کے پہ فرمیدن نو بینی تا پلو وہ بدھوئی ایک رہ گئی ہے سورا اے حق تائیو بسم اللہ ناد علی پڑھ کے حسین کمر چ ہاتھ رکھے شبیر دی آواز پہ آدھی کے گنا نا اکبر آدھے بابا رب دنا جو مینو ماں ملاوے تو تیرا احسان قیامت تک یاد رکھ حسین فرمیندن کمر چ ہاتھ میں پہنا اپنے دوئے ہاتھ میرے گل چ پا اس طریقے نال اکبر دا سر آئے اے پیر زمین آدھی چہرہ صفدر شاہ پیواندا چمد ایک دم چاوے نہ آکھے نہ بول طبیعت کے حالے اکبر دی آواز پی آدھی بابا ترکھا ٹور اللہ دا نائی میرا حال آندا وینا تیری جوانی دی قسم ہے میرا سونا ستارا قدم خیمہ دورا شبیر ڈٹھے تا جوان دا سر لہن لگ گئی ہے حسین دی آواز پیا دی ہے زینب بہرا او لیلا بہرا میرا اکبر لازدا بسم اللہ حاکیم بندا ہے جی میں ہن ماتمی جوان آزادار شیعہ سنی لال کے رونے ہو اوکے تے باویں سوکھے خیمے گھننا ہے پر میں دے نوہا علی دیا میرا بجڑا لازدہ مہمان جلدی ہو اللہ گواہ سیدہ دا ساریاں بھج پئیاں ایک بی بی اے جیس غرن اکبر دے نال سمایا ہے رباب دی آواز پیاں دی اکے ہو یئی اکبر دی آواز پیاں دی اما میں نو برچھی کھا گئی ہے متھا رباب دا مٹی تے لگائے رو رو کے پیاں دی تینے پھال برچھی دا مول بودا میں نہ ہوں دا پتا رجوانے ہی کہے زینب تے آ جھنیے تے رو رو کے پیا دیے زہرا دا جایا ماتم کرو اللہ وسایا اکبر دے سینے تو ذرا ہاتھ گجا جا میں حامل سا انہاں نوں دیکھو چار چار اٹھ اٹھ سال دے بچن دے ماتمیاں دی حالت دیکھو چہرے سرخ ہو گئے چار سالاں دی صفدر شاہ بھین رو رو کے ودیا دی اما کالے کپڑے میں کوں پوچا میرا ویر مر گئے میرے دور لاؤ چا ونجے کوئی مدینے وزیر صاحبی نواب کے سامنے شہید شیخ سید عمر صاحب جناب زوار حاجی عطا حسین مہاجر صاحب سینا ماوٹ